اسلام ہے ظاہری اعمال، اور عقیدہ ہے ایمان. اسلام ظاہری چیزوں کا نام ہے اور ایمان عقیدے کا نام ہے. لفظ اسلام کا مطلب سلامتی، اور لفظ ایمان میں امن کا مطلب ہے. کیا خوبصورت الفاظ ہیں. ہمارا ظاہری مذہب سلامتی، ہمارا اندر کا مذہب عقیدہ امن. تو وہ مسلمان ہی کیا جو اوروں کو دکھ پہنچا رہا ہو، گالیاں دے رہا ہو، تکلیفیں پہنچا رہا ہو، سود کھا رہا ہو، برائیوں میں مبتلا ہو. امن اور سلامتی کا نام ہے مسلمان، جو پوری دنیا کے انسانوں کے لیے امن اور سلامتی بنتا ہے. تو کہتا ایمان کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا ان تؤمن باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ و البعث بعد الموت. کہا میرے عزیز ایمان یہ ہے کہ تو اللہ کو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کو ایک مانے، اور فرشتوں پر ایمان لائے، اور اللہ کے رسولوں پر، اللہ کی کتابوں پر، اور موت کے بعد زندہ ہونے پر تو ایمان لائے کہ موت کے بعد ایک زندگی ہے. ایسا نہیں ہے کہ مر گیا اور مٹی ہو گیا، بلکہ موت کے بعد ایک زندگی ہے جس میں اللہ تعالیٰ ہمارے اعمال کے مطابق فیصلہ کرنے والا ہے. یہ اندر کی ایک کیفیت ہے کہ میں اللہ کو مانتا ہوں، اس کے نبیوں کو مانتا ہوں، ان کی کتابوں کو. اللہ کو ماننے کا مطلب کیا ہے؟ اللہ کے آگے سر جھکاتا ہوں. نبیوں کو ماننے کا مطلب کیا ہے؟ ان کی سیرت کو، ان کی زندگی کو فالو کرتا ہوں. فرشتوں کو ماننے کا مطلب کیا ہے؟ کہ سارا غیبی نظام میرے اللہ کی طاقت سے چل رہا ہے، اللہ کے ہاتھ میں ہے، اللہ جدھر چاہے موڑ دے، جس طرف چاہے موڑ دے. کتابوں پر ایمان لانے کا مطلب کیا ہے؟ کہ جو اس کی تعلیم ہے وہ اس کو میں نے فالو کرنا ہے. اور آخرت پر ایمان لانے کا مطلب کیا ہے؟ کہ دنیا ایک گزرگاہ ہے، اس کے دھوکے میں آ کر میں نے اس زندگی کو نہیں بھولنا، میں وہ کروں گا جو موت کے بعد میری ابدی ہمیشہ کی زندگی میں کام آئے. پھر وہ سوال کرتا ہے، اب دوسری حدیث میں چلے جائیں. وہی صحابی آخری حج کے موقع پر پوچھتا ہے یا رسول اللہ مل ایمان، ایمان کیا ہے؟ اب پہلی حدیث میں آپ عقیدے کو بتا رہے ہیں، اس حدیث میں اس عقیدے کا فروٹ کیا ہے؟ جس کے اندر یہ پانچ چیزیں گڑی ہوں گی نا، وہ کیا کرے گا کہ پتہ چلے کہ ہاں یہ تو ایمان والا ہے؟ وہ کہتا ہے یا رسول اللہ ایمان کیا ہے؟ تو آپ نے کہا الصبر والسماحہ. ایمان ہے سبحان اللہ صبر کرنا، معاف کرنا. اللہ اکبر. ہمارے معاشرے میں معافی ہے ہی کوئی نہیں، نہ معافی ہے نہ صبر ہے. رد عمل ہے، انتقام لینا ہے. اور میرا اللہ میرے نبی فرما رہے ہیں ایمان کسے کہتے ہیں؟ کہ کتابیں لکھ دے، بخاری شریف یاد کر لے؟ نہیں. ایمان کیا ہے؟ صبر کرنا، معاف کرنا. صبر کرنا، معاف کرنا.